کو صحت مند رکھنے اور بیماریوں سے بچانے کا قدرتی نسخہ ہے۔ اس میں بائیو اینٹی وائرس 8 گھنٹے تک استعمال کرے، ہفتے میں 1 سے 2۔ السلام علیکم فرینڈز، میں ہوں عبداللطیف اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں ہابی جے اصیل۔ امید کرتا ہوں میرے سارے دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستو آج کی ویڈیو میں آپ بھائیوں کے ساتھ ایک دیسی نسخہ شیئر کرنے والا ہوں جو ہمارے برڈز میں، ہمارے مرغوں میں مختلف قسم کی بیماریوں کے لیے ہم استعمال کرتے ہیں۔ تو دوستو پرندوں کو لہسن دینے کے حیرت انگیز فائدے میں آپ بھائیوں کے ساتھ اسی ویڈیو میں شیئر کرنے والا ہوں، تو ویڈیو کو پورا اینڈ تک دیکھنا، اور اگر ویڈیو پسند آئی تو ایک لائک ضرور کر دینا۔ لہسن جو ہے دوستو پرندوں کو صحت مند رکھنے اور بیماریوں سے بچانے کا قدرتی نسخہ ہے۔ اس میں بائیو اینٹی وائرس، اینٹی بیکٹیریل اور اینٹی فنگل خصوصیات موجود ہے جو ہر قسم کے انفیکشن اور بیکٹیریا سے حفاظت کرتی ہے۔ دوستو مرغیوں میں قوت مدافعت بڑھاتے ہیں، نظام ہضم اگر خراب ہے تو وہ مضبوط بناتا ہے، سانس کی مختلف قسم کے مسائل اور بخار کے لیے مفید ہوتے ہیں۔ قدرتی اور محفوظ علاج ہے دوستو، بغیر کسی سائیڈ ایفیکٹس کے ہم اپنے مرغیوں کو یہ استعمال کر سکتے ہیں۔ اب استعمال کس طریقے سے کرنا ہے اور کتنی مقدار میں آپ نے استعمال کر دینا ہے، تو 2 گرام لہسن کا پیسٹ آپ نے بنانا ہے دوستو، اور پھر وہ 1 لیٹر پانی میں ڈال دے، 8 گھنٹے تک استعمال کرے، ہفتے میں 1 سے 2 بار جو ہے دوستو آپ نے یہ استعمال کر دینا ہے، اس سے زیادہ استعمال نہیں کرنا، رزلٹ دے گا۔ تو دوستو یہ ایک دیسی نسخہ تھا، میں نے سوچا اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر دو تاکہ اس کو بھی بلا ہو جائے، اس کے پرندوں کا بھی فائدہ ہو جائے۔ تو اگر ویڈیو پسند آئی ہے دوستو تو ویڈیو کو لائک کر دینا، چینل پہ پہلی بار ہو تو ضرور سبسکرائب کر دینا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، خدا حافظ۔